अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सरल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 3.128 है, यानी तीसरे सूरे का लेसन नंबर 128 और थीम है सूरे आले इमरान आयत 195। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाई वर्ड एंड फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तफसीर, आखिर में कुछ अहम नुकात, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फस्तजाब लहुम रब्बुहुम अन्नी ला उज़िउ अमला आमिलिन मिनकुम मिन ज़करिन औ उन्सा बअज़ुकुम मिन बअज़ फल्लज़ीना हाजरू व उख़रिजू मिन दियारिहिम व ऊज़ू फी सबीली व क़ातलू व क़ुतिलू लउकफ़िरन्ना अन्हुम सय्यिआतिहिम व लउदख़िलन्नहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार सवाबन मिन इंदिल्लाह वल्लाहु इंदहु हुस्नुस सवाब। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। फस्तजाबा रूट वर्ड है जीम वाव बा से, माने पस कबूल किया। देन रेस्पॉन्डेड, लहुम लाम से है, माने उनके लिए। टू देम, रब्बुहुम बा से है, माने उनका रब, देयर लॉर्ड। अन्नी अलीफ नून से है, माने के मैं। इंडीड आई, ला लाम अलीफ से है, माने नहीं, नॉट। उज़िउ ज़ाद या आइन से है, माने जाया करता हूँ, वेस्ट। अमला आइन मीम लाम से है, माने अमल, मेहनत। डीड्स आमिलिन आइन मीम लाम से है, माने कोई मेहनत करने वाला। डूअर मिनकुम मीम नून से है, माने तुम में से। एमोंग यू और एमोंगेस्ट यू, मिन मीम नून से है, माने से। फ्रॉम ज़करिन जाल काफ रॉ से है, माने मर्द, मेल। औ अलिफ वाव से है, माने या। और उनसा अलिफ नून सा से है, माने औरत, फीमेल। बाज़ुकुम बा आइन ज़ाद से है, माने तुम में से। ईच ऑफ यू, मिन मीम नून से है, माने से। फ्रॉम बाज बा आइन ज़ाद से है, माने बाज। अदर फल्लज़ीना अलिफ लाम लाम ज़ालिया से है, माने सो जिन लोगों ने। सो दोज हु, हाजरू हा जीम रॉ से है, माने हिजरत की। एमिग्रेटेड व उखरिजू खा रॉ जीम से है, माने और निकाले गए। एंड वर ड्रिवन आउट, मिन मीम नून से, माने से। फ्रॉम दियारिहिम दाल वाव रॉ से है, माने उनके घर। दियार प्लूरल है, देयर होम्स। व उज़ू अलिफ ज़ालिया से है, माने और सताए गए। एंड वर हार्म्ड फी फाया से है, माने में, इन। सबीली सीन बा लाम से है, माने मेरा रास्ता, माई वे। व क़ातलू क़ाफ ता लाम से है, माने और लड़े, एंड फॉट। व क़ुतिलू क़ाफ ता लाम से है, माने और कत्ल किए गए या शहीद किए गए। एंड वर किल्ड लउकफ़िरन्ना काफ फा रॉ से है, माने मैं जरूर दूर कर दूंगा। श्योरली आई विल एक्सपिएट। अनहुम आइन नून से है, माने उनसे। फ्रॉम देम सय्यिआतिहिम सीन वाव हमजा से है, माने उनकी बुराइयां। देयर इविल डीड्स वलउदखिलन्नहुम दाल खा लाम से है, माने और जरूर उन्हें दाखिल करूंगा। एंड श्योरली आई विल एडमिट देम। जन्नातिन जीम नून से है, माने बागात, गार्डन्स। तजरी जीम रॉ या से है, माने बहती हैं, फ्लोइंग। मिन मीम नून से है, माने से। फ्रॉम तहतिहा ता हा ता से है, माने उनके नीचे, अंडरनीथ देम। अल अनहार नून हा रॉ से है, माने नहरें, द रिवर्स। सवाबा सा वाव बा से है, माने सवाब, अ रिवॉर्ड। मिन मीम नून से है, माने से। फ्रॉम इंदी आइन नून दाल से है, माने पास, नियर। अल्लाही अलिफ लाम हा से, माने अल्लाह, अल्लाह। वल्लाहु अलिफ लाम हा से है, माने और अल्लाह, एंड अल्लाह। इंदहु आइन नून दाल से है, माने उसके पास। विथ हिम हुस्नु हा सीन नून से है, माने अच्छा, बेस्ट। सवाब सा वाव बा से है, माने अजर या सवाब, रिवॉर्ड। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। फस्तजाब लहुम रब्बुहुम, बस उनके रब ने उनकी सुन ली। अन्नी ला उज़िउ, कि मैं ज़ाय नहीं करता। अमल आमिलिन मिनकुम, किसी मेहनत करने वाले की मेहनत को तुम में से। मिन ज़करिन औ उन्सा, मर्द हो या औरत।
बाज़ुकुम मिन बाज़, तुम आपस में एक हो। फल्लज़ीना हाजरू, सो जिन लोगों ने हिजरत की, व उखरिजू मिन दियारिहिम, और निकाले गए अपने घरों से, व उज़ू फी सबीली, और सताए गए मेरी राह में, व क़ातलू व क़ुतिलू, और लड़े और शहीद किए गए, लउकफ़िरन्ना अन्हुम सय्यिआतिहिम, उनकी बुराइयां मैं उनसे ज़रूर दूर कर दूंगा, वलउदखिलन्नहुम जन्नातिन, और ज़रूर उन्हें बागात में दाखिल करूंगा, तजरी मिन तहतिल अनहार, बहती हैं जिनके नीचे नहरें, सवाबम मिन इंदिल्लाह, अल्लाह की तरफ से सवाब है, वल्लाहु इंदहु, और अल्लाह के पास हुस्नु सवाब, अच्छा सवाब है। सूरह आल इमरान की आयत 195 में अल्लाह मोमिन बंदों से मुखातिब होकर फरमाता है कि उन लोगों ने जो दुआएं की थी अभी अभी वो अल्लाह ने कबूल फरमाई। पिछली आयतों को हम रिवाइज करके ये रिकलेक्ट करते हैं कि मोमिन बंदों ने अल्लाह से क्या क्या दुआएं की थी, ताकि हमको करंट आयत ठीक से समझ में आए। पिछली आयतों का रिवीजन देखें। ऐ हमारे रब, बेशक तूने जिसको दोज़ख में दाखिल किया तो जरूर तूने उसको रुसवा किया और नहीं जालिमों के लिए कोई मददगार। ऐ हमारे रब, बेशक हमने सुना एक पुकारने वाले को कि वो ईमान की तरफ बुलाता है कि ईमान ले आओ अपने रब पर, तो हम ईमान ले आए। ऐ हमारे रब, बस बख्श दे हमको हमारे गुनाह और दूर कर दे हमसे हमारी बुराइयां और हमें नेकोकारों के साथ मौत दे। ऐ हमारे रब, और हमें दे जो तूने हमसे वादा किया अपने रसूलों के जरिए, और न रुसवा कर हमें क़यामत के दिन, बेशक तो वादा खिलाफी नहीं करता। यानी ये वो दुआएं थी जो मोमिन बंदों ने अल्लाह से मांगी थी। मौजूदा आयत यानी आयत नंबर 195 सूरह आल इमरान की दरअसल अल्लाह का जवाब है जो वो उन मोमिन बंदों को देता है जिनकी दुआएं हमने अभी पढ़ी हैं। बस उनके रब ने उनकी सुन ली कि मैं ज़ाय नहीं करता किसी मेहनत करने वाले की मेहनत को। तुम में से मर्द हो या औरत, तुम आपस में एक हो। सो जिन लोगों ने हिजरत की और निकाले गए अपने घरों से और सताए गए मेरी राह में और लड़े और शहीद किए गए, उनकी बुराइयां मैं उनसे जरूर दूर करूंगा और जरूर उन्हें बागात में दाखिल करूंगा। बहती हैं जिनके नीचे नहरें, अल्लाह की तरफ से सवाब है और अल्लाह के पास अच्छा सवाब है। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। फस्तजाब लहुम रब्बुहुम, देन रिस्पोंडेड देम देयर लॉर्ड, अन्नी ला उज़िउ, दैट आई डू नॉट वेस्ट, अमला आमिलिन मिनकुम, deeds of the doer amongst you, min zakarin aw unsa, whether he is male or female, ba'azukum min ba'az, you are one of another. Fallazina hajaru, so those who emigrated, wa ukhriju min diyarihim, and driven out of their homes, wa uzu fi sabili, and were harmed in my way, wa qatalu wa qutilu, and who fought and were killed, law kaffiranna anhum sayyi'atihim, verily I will expiate their sins from them. وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ, and surely I will admit them into gardens, تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ, under which rivers flow, ثَوَابًا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, a reward from Allah, وَاللَّهُ عِنْدَهُ, and with Allah, حُسْنُ الثَّوَابِ, is the best reward. Complete translation of the words देखें. Then responded them their Lord, that I do not waste deeds of the doer amongst you, whether he is male or female, you are one of another. So those who emigrated and driven out of their homes and were harmed in my way, and who fought and were killed, verily I will expiate their sins from them, and surely I will admit them into gardens, under which rivers flow, a reward from Allah, and with Allah is the best reward. तफसीर आयत देखें। हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा जो कि उम्मुल मोमिनीन हैं, आपने एक रोज़ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क्या बात है औरतों की हिजरत का कहीं कुरान में अल्लाह ताला जिक्र नहीं करता। इस पर यह आयत उतरी। अंसारी का बयान है कि औरतों में सबसे पहले मुहाजिरा औरत जो हुदज यानी ऊंट के कजावे में आई हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा ही थी। यानी इस आयत का बैकग्राउंड शान नुज़ूल ये बताया जा रहा है कि हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा जो कि उम्मुल मोमिनीन हैं, आप जब हिजरत करके मदीना आई तो आपको ये फिक्र थी कि क्या अल्लाह ने आपकी मेहनत को, आपकी कोशिश को कबूल किया है या नहीं। चूंकि वो औरत थी, उनके जहन में कई सवालात थे, तो आपने वो सवालात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रखे। इसी बैकग्राउंड में यह आयत नाजिल हुई। उम्मुल मोमिनीन से यह भी मरवी है कि साहब अक़ल और साहब ईमान लोगों ने जब अल्लाह ताला से दुआएं मांगी जिनका जिक्र पहले की आयतों में था, तो अल्लाह सुब्हाना व तआला ने भी उनकी मुँह मांगी मुराद उन्हें अता फरमाई। यानी जिन दुआओं का जिक्र पिछली आयतों में हुआ है उन दुआओं को अल्लाह ने भी कबूल फरमा लिया।
فاستجاب لهم ربهم انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثی بعضکم من بعض، بس ان کے رب نے ان کی سن لی کہ میں ضائع نہیں کرتا کسی محنت کرنے والے کی محنت کو، تم میں سے مرد ہو یا عورت تم آپس میں ایک ہو، یعنی چاہے مرد محنت کرے چاہے عورت محنت کرے، یعنی نیکی کرنے والا چاہے مرد ہو یا عورت، اللہ تعالیٰ اس نیکی کو ضائع نہیں کرتا۔ فاستجاب لهم ربهم، یعنی پس ان کے رب نے ان کی سن لی، اللہ نے ان مومن بندوں کی دعا، ان کی التجا کو سن لیا جنہوں نے اپنے عمل سے اپنے مومن ہونے کو ثابت کیا، یعنی یہ وہ مومن بندے ہیں جنہوں نے صرف ایمان کا دعویٰ نہیں کیا بلکہ اللہ کی راہ میں ہجرت کی، تکلیفیں اٹھائی، یہاں تک کہ اپنی جان دینے کے لیے راضی ہو گئے، جہاد میں بھی انہوں نے حصہ لیا۔ اپنے قصور کا اعتراف کرنے کی منزل پر فائز ہونے کے بعد انہوں نے اپنے گناہوں کی معافی مانگی، تب ان کی دعاؤں کو اللہ نے قبول فرمایا، یعنی اللہ نے دیکھا کہ یہ مسلسل اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے کوششوں میں ہیں اور اپنے گناہوں کا اعتراف بھی کرتے ہیں، تو اللہ نے ان کی دعاؤں کو قبول فرما لیا، اور ایسے مومنین کے اعمال اللہ کبھی ضائع نہیں کرتا۔ لا اضیع عمل عامل منکم، کہ میں ضائع نہیں کرتا کسی محنت کرنے والے کی محنت کو تم میں سے۔ اس کے بعد نہایت لطیف انداز میں فرمایا کہ قبولیت اعمال میں عمل اور عمل کرنے والے میں کوئی تفریق نہ ہوگی، یعنی من ذکر او انثی بعضکم من بعض، مرد ہو یا عورت تم آپس میں ایک ہو، یعنی اگر نیک عمل کرنے والا مرد ہو یا عورت ہو اللہ تعالیٰ ضرور قبول کرے گا۔ وہ مرد ہو یا عورت اللہ کے نزدیک سب کو یکساں حیثیت حاصل ہے، کیونکہ یہ دونوں مخلوق خدا انسان اور بندہ خدا ہونے میں یکساں ہیں، کیونکہ مرد ہو یا عورت دونوں بھی یکساں ہیں، لہذا ان کی نیکیوں کا اجر بھی یکساں ہوگا۔ عورت اور مرد تخلیق اور تربیت وغیرہ کے عمل میں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہیں، دونوں اولاد آدم ہیں، یعنی آدمی ہو یا عورت دونوں بھی آدم علیہ السلام ہی کی اولاد ہیں۔ آدم علیہ السلام سے ہوا پیدا کیے گئے، یعنی آدم علیہ السلام مرد ہیں اور ہوا علیہ السلام عورت ہیں، انہیں پیدا کیا گیا، اور ہوا و آدم سے ان کی نسل چل پڑی، یعنی مرد عورت اور عورت مرد سے پیدا ہوتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بعضکم من بعض، تم آپس میں ایک ہو، یعنی تم ایک ہی مخلوق ہو جو انسان کہلاتی ہے، اور اسلامی تعلیمات تمام انسانوں کے لیے ہیں، سزا اور جزا بھی ان کے اعمال کے حساب سے یکساں ہی ہے، یعنی اسلامی تعلیمات کے تحت مرد اور عورت دونوں انسان ہیں اور دونوں کی سزا جزا ایک ہی ہوگی۔ عورت کے مرد کی طرح انسانی قدروں کا مالک ہونے کے بارے میں قرآن کا کھلا موقف ہے، یعنی قرآن کلیئرلی ڈکلیئر کرتا ہے کہ آدمی کے اعمال کی جتنی ریسپیکٹ ہونی چاہیے عورتوں کے اعمال کی بھی اتنی ہی ریسپیکٹ ہونی چاہیے، جبکہ نزول قرآن کے زمانے میں بہت سی تہذیبیں عورت کو مرد کے مساوی انسانی مقام دینے کے لیے آمادہ نہ تھیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جس دور میں قرآن نازل ہوا اس دور میں دنیا کی کوئی سویلائزیشن ایسی نہیں تھی جو عورت کو ویلیو دیتی تھی، یا عورت کے جو ایفرٹس ہوتے ہیں نیکیاں ہوتے ہیں ان کو کوئی ویلیو دیتی تھی۔ اکثر قدیم قوموں کا یہ نظریہ تھا کہ عورت کا عمل اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہے۔ یونان کے لوگ عورت کو شیطانی نجاست سے تعبیر کیا کرتے تھے۔ بعض رومیوں اور یونانیوں کا خیال تھا کہ عورت نفس کی مالک نہیں ہے، جبکہ مرد غیر مادی نفس سے انسانی کے مالک ہیں، یعنی اکثر تہذیبیں یہ سمجھتی تھی کہ روح صرف آدمی میں ہوتی ہے اور عورت میں کوئی روح یا کوئی نفس ہی موجود نہیں۔ فرانس کے ادارہ تحقیقات نے سن 685 عیسوی میں طویل بحث و تکرار کے بعد فیصلہ کیا کہ عورت بھی انسان ہے، یعنی عورت کو انسان کا درجہ دینے کے لیے فرانس کو بہت وقت لگ گیا، یہاں تک کہ 685 عیسوی میں عورت کو انسان ڈکلیئر کیا گیا، تاہم اسے مرد کی خدمت کے لیے خلق کیا گیا ہے۔ ساتھ میں یہ بھی عقیدہ انہوں نے ظاہر کیا کہ عورت اگر انسان ہے تو صرف آدمی کی خدمت کے لیے ہی پیدا کی گئی ہے۔ 100 سال قبل تک انگلستان میں بھی عورت کو انسانی معاشرے کا حصہ نہیں سمجھا جاتا تھا، یعنی ٹل ریسنٹلی بھی برطانیہ میں عورت کو انسانی معاشرے کا حصہ نہیں سمجھا جاتا تھا، یعنی اس کو انسانوں میں شمار نہیں کیا جاتا تھا۔ تفسیر ابن کثیر کے کچھ امپورٹنٹ پوائنٹس دیکھیں۔ اللہ تعالیٰ خبر دیتا ہے کہ میں کسی عامل کے عمل کو رائیگاں نہیں کرتا، بلکہ ہر ایک کو پورا بدلہ عطا فرماتا ہوں، خواہ مرد ہو خواہ عورت، ہر ایک میرے پاس ثواب میں اور اعمال کے بدلے میں یکساں ہیں۔ پس جو لوگ شرک کی جگہ کو چھوڑیں اور ایمان کی جگہ آ جائیں، دارالکفر سے ہجرت کریں، بھائیوں دوستوں پڑوسیوں اور اپنوں کو اللہ کے نام پر ترک کر دیں، مشرکوں کی ایذائیں سہ کر تھک کر بھی عاجز آ کر بھی ایمان نہ چھوڑیں،
بلکہ اپنے پیارے وطن سے منہ موڑ لیں، جبکہ لوگوں کا انہوں نے کوئی نقصان نہیں کیا تھا جس کے بدلے میں انہیں ستایا جاتا، بلکہ ان کا صرف یہ قصور تھا کہ میری راہ پر چلنے والے تھے، صرف میری توحید کو مان کر دنیا کی دشمنی مول لے لی تھی۔ میری راہ پر چلنے کے بعد طرح طرح سے ستائے جاتے تھے۔ انہوں نے جہاد بھی کیے اور یہ شہید بھی ہوئے کہ یہ سب سے اعلیٰ اور بلند مرتبہ ہے۔ ایسا شخص اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہے، اس کی سواری کٹ جاتی ہے، منہ خاک و خون میں مل جاتا ہے۔ بخاری و مسلم میں ہے، یعنی ایک حدیث ہے جو صحیح بخاری میں بھی موجود ہے اور صحیح مسلم میں بھی موجود ہے کہ ایک شخص نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں صبر کے ساتھ نیک نیتی سے دلیری سے پیچھے نہ ہٹ کر اللہ کی راہ میں جہاد کروں اور پھر شہید کر دیا جاؤں تو کیا اللہ تعالیٰ میری خطائیں معاف فرما دے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں۔ پھر دوبارہ آپ نے اس سے سوال کیا کہ ذرا پھر کہنا تم نے کیا کہا تھا؟ اس نے دوبارہ اپنا سوال دہرا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں مگر قرض معاف نہ ہوگا، یہ بات جبرائیل ابھی مجھ سے کہے گئے۔ یعنی ایک مومن بندہ اللہ کی راہ میں اپنی جان بھی دے دے تب بھی اس کو جنت میں داخل ہونے سے روک دیا جائے گا اگر وہ قرضدار ہو۔ البتہ اگر وہ قرضدار نہ ہو تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف کر کے اسے جنت میں داخل کر دے گا۔ بس یہاں فرمایا گیا کہ میں ان کی خطا کاریاں معاف فرما دوں گا اور انہیں ان جنتوں میں لے جاؤں گا جن میں چاروں طرف نہریں بہ رہی ہیں، جن میں کسی میں دودھ ہے، کسی میں شہد، کسی میں شراب، کسی میں صاف پانی، اور وہ نعمتیں ہوں گی جو نہ کسی کان نے سنی، نہ کسی آنکھ نے دیکھی، نہ کسی انسانی دل میں کبھی خیال گزرا۔ یہ ہے بدلہ اللہ کی طرف سے۔ ظاہر ہے کہ جو ثواب اس شہنشاہ عالی کی طرف سے ہو وہ کس قدر زبردست اور بے انتہا ہوگا۔ یعنی اللہ تعالیٰ ایسے مومن بندوں کے گناہوں کو ہی نہیں معاف کرے گا بلکہ ان کو ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جن میں نہریں بہتی ہوں گی، دودھ کی نہریں، شہد کی نہریں، شراب کی نہریں، صاف و شفاف پانی کی نہریں، اور وہاں پر ایسی نعمتیں ہوں گی کہ کسی نے ان کا تصور بھی نہ کیا ہوگا، کسی آنکھ نے ایسی نعمتیں کہیں دیکھی بھی نہ ہوں گی۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ اس آیت میں بعض اہم نکات کی طرف اشارہ ہے۔ ایمان لانے کے بعد جو بندے ان نیک اعمال کو اپناتے ہیں اللہ ان کے اجر کو ضائع نہیں کرتا اور ان کی دعاؤں کو ضرور قبول کرتا ہے۔ یعنی یہاں پر ایسے نیکیوں کا ذکر آیا ہے کہ جو بندہ یہ نیکیوں کو کرتا ہے اللہ تعالیٰ ضرور اس کے گناہوں کو معاف کرے گا اور اس کی دعاؤں کو قبول فرمائے گا۔ جیسے کہ فالذین ہاجروا، جن لوگوں نے ہجرت کی، یعنی اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کے دین پر عمل کرنے کے لیے انہیں ہجرت بھی کرنا پڑے تو وہ ہجرت کریں گے۔ وَأُخْرِجُوا مِن دِيَارِهِمْ، اور نکالے گئے اپنے شہروں سے، اپنے مکانوں سے، یعنی انہوں نے ظلم برداشت کیا صرف اس وجہ سے کہ انہوں نے اللہ پر ایمان لایا۔ وَأُوذُوا فِي سَبِيلِي، اور ستائے گئے میری راہ میں، یعنی لوگوں کا ہراسمنٹ، ٹارچر بھی انہوں نے صرف اللہ کی رضا کے لیے برداشت کیا۔ وَقَاتَلُوا وَقُتِلُوا، اور لڑے اور شہید کیے گئے، یعنی انہوں نے مارا بھی اور انہوں نے اپنی جان بھی اللہ کی راہ میں دی۔ اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو ان سے محو کر دے گا اور انہیں ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔